औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं हूँ आपका अपना राना नासर। प्लीज़ सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपके इल्म में आ चुका है कि हमारी जो निगरान गवर्नमेंट है उसने एक बहुत बड़ा तीर मारा है। अब शायद वो एक इनकलाबी कदम है या प्राइस को डबल करने वाला कदम है। अब इसमें तो हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन इतना ज़रूर है कि एक रात में उन्होंने 40 रुपीज़ पेट्रोल की प्राइस कम करके पाकिस्तान की तारीख ज़रूर बदल दी है। तो इसलिए उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच काकड़ साहब एंड उनके जनाब दूसरे जो उनके साथ हजरात हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आप मेरा इशारा तो समझ गए होंगे। थैंक यू। नाज़रीन करम, आपको जैसे पता है कि काजी ईसा साहब जो हमारे रिसेंटली चीफ जस्टिस साहब मुकर्रर हुए हैं, जनाब उनका जो एजेंडा है वो कितना इनकलाबी है ये तो कोई नहीं जानता, लेकिन इतना ज़रूर है कि उनमें एक तब्दीली की रूह वो तड़प ज़रूर रही है। अब वो किस तरफ के लिए तड़प रही है ये भी नहीं हम जानते। बस इतना हम यकीनन एनालाइज कर सकते हैं, इतनी हम बात ज़रूर कर सकते हैं कि जनाब काजी ईसा अहमद साहब जो है वो कुछ ना कुछ कार ज़रूर गुजरेंगे, क्योंकि इंसान का जो माजी होता है वो इस बात की गवाही देता है कि उसने क्या किया है और उसने मुस्तकबिल में क्या करना है। बहरहाल काजी अहमद साहब को उनकी जनाब इनकलाबी सोच मुबारक हो, क्योंकि इस मुल्क को असल में बूढ़े खूसट जो सियासतदान उनकी ज़रूरत नहीं है। इस मुल्क को एक नए खून की ज़रूरत है। इस मुल्क में वो अल्लामा इकबाल साहब वाली बात कि इनकलाबी रूह बेदार होती है जब नौजवानों में, तो उनको नज़र आती है अपनी मंजिल आसमानों में। जनाब अली, उम्मीद है कि काजी ईसा अहमद साहब जो हैं वो हमारे तमाम नौजवानों के सरकील बढ़ेंगे और उनको सही और रहनुमाई जो उनका हक है वो उनको देंगे। बल्कि जिस कुर्सी के ऊपर वो बैठे हुए हैं, अगर वो चाहें तो इस मुल्क में एक बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा कर दें। लेकिन अब ये और बात है कि वो इनकलाब बर्पा करेंगे या नहीं करेंगे, क्योंकि ये तो जो रूह है ये यकीनन किस्मत वालों को मिला करती है, और वो किस्मत वाला कौन है वह माइलन बला अल्लाह पाक जानते हैं। नाज़रीन इकराम, असल में केस लगा हुआ था जनाब राइट ऑफ इंफॉर्मेशन का। अब जनाब आपको पता है कि काजी ईसा साहब को वो जो है ना वो कहीं ना कहीं उनका, बल्कि कोई दिन को रात नहीं कह सकता और रात को कोई दिन नहीं कह सकता। तो पार्लियामेंट ने तो अपना जो राइट ऑफ इंफॉर्मेशन है वो समझे कि लोगों की ज़बानबंदी के ऊपर वो डाल दिया कि कोई नाम किसी का नाम नहीं ले सकता, कोई लिख नहीं सकता, कोई काले चोर को काला चोर भी नहीं कह सकता, बल्कि उनको भी नहीं कह सकता जो बस्ता बेक बदमाश है, वरना जेलें तैयार हैं। और अब अल्लाह मुबारक करे उन हाथों को जिन्होंने 15-16 हज़ार 17 हज़ार को पहले जेलों में डाला हुआ है, और अब पता नहीं 25 हज़ार को और डालेंगे। शायद ये भी दूसरा गज़ा है कि एक तरफ इजराइल के मज़ालम हैं कि ख़त्म नहीं होते, और दूसरी तरफ ये पाकिस्तान है कि जिसमें बेगना जो लोग हैं वो जेलों में सड़ रहे हैं। देखें अब कौन है इस मुल्क में बात करने वाला। सबकी तो आपने ज़ुबान बंद कर दी है। जो जिनकी ज़ुबान आप बंद नहीं कर सकते थे उनको आपने लंबा माल दे के ख़रीद लिया है, और उन लोगों ने अपनी दुनिया में तो हराम के साथ अपनी दुनिया में अंधेरा किया ही किया है। यकीन करें आने वाले जब वो क़यामत के उस दिन ऊपर खड़े होंगे तो इस कौम के बच्चे बच्चे का हाथ उनके गले के ऊपर होगा, और वो शर्म से सर झुकाए खड़े होंगे कि जो अल्लाह पाक ने सूरह रहमान में फरमाया है कि हम मुजरमों को उनके पशानों की बारी से पकड़ के ही हम घसीट लेंगे। बहरहाल अब देखते हैं कि ये जो दीन फरोश, ये जो अपने कलम को बेचने वाले और ये जो दूसरे गमाशते हैं, उनका मुकद्दर दुनिया में ज़िल्लत और रसवाई बनती है या फिर आने वाले दौर में उनके साथ क्या होता है। लेकिन एक बात क्लियर है कि वो इस कौम के बच्चे बच्चे के मुजरम हैं, और यकीनन
ان کا حال کسی سے بھی ٹکا چھپا نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ جناب علی، اب ایک نیا ڈرامہ ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ۔ سیدھی سی بات ہے، جب اس کے اوپر 188 کیس ہیں، آپ نے ضمانت ان کو دینی نہیں ہے، تو ابھی آپ ضمانت کا کھیل ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ وہ بھی بڑے ماس ہیں کہ وہ بحث کے آگے بین بجا رہے تھے، وہ رول آف لا کی باتیں کر رہے تھے۔ تو جناب عمران خان صاحب کو بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ نے دیکھ لیا بحث کے آگے بین بجانے کا کیا انجام ہوا، مافیا کی کمر توڑنے کا انجام کیا ہوا۔ جناب اس ملک میں یقیناً شمع جلانا امید کی آسان ہے، لیکن اس کے اوپر کھڑے رہنا، اس کو آگے لے کے چلنا بہت مشکل ہے۔ یقیناً خان صاحب آپ میں قرض ہے، لیکن آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھیں، بے شک ان کی اپنی مجبوریاں ہوں گی، ان کے بچے ہوں گے، لیکن ان ظالموں کو بھی دیکھیں جنہوں نے ہر ایک سے ایک ہی جیسے بیانات دلا کے کوئی رد و بدل بھی نہیں کیا، ان کو آپ کے ساتھ سے توڑ لیا ہے۔ اب واللہ عالم ان کے اوپر کتنے ظلم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں کہ وہ ان میں اتنی سخت بھی نہیں ہے کہ وہ یہ بات کہہ دیں کہ خان صاحب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آپ نے ہمیں کبھی وائلنس کی طرف، فساد کی طرف ہمیں کبھی نہیں کہا تھا، بلکہ بہت سو نے تو روتے ہوئے یہ کہا کہ خان صاحب تو بے گناہ ہیں، میں تو حلفیہ بیان دیتا ہوں۔ لیکن کیا کریں اس مکڑی کے جالے کا، اس قانون کے شکنجے کا، کہ جس کی بنیاد ہی غلط ہے، جو ویسے تو پوری دنیا میں 140 میں سے 129 کے اوپر کھڑا ہے، شرم کا مقام ہے، لیکن بے گناہوں کو پھانسی چڑھانے میں، بے گناہوں کو برباد کرنے میں اس قانون کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اب وہ جناب اب جج صاحب ہیں ابو الاسناد صاحب، ان کا بیان سنیں۔ انہوں نے جو ریمارکس دیے وہ یہ ہے کہ جی ہم آپ کو پورا انصاف فراہم کریں گے، آپ کو پورا ریلیف دیں گے۔ جج صاحب اگر جان کی مان پاؤں تو جناب آپ کے ہاتھ میں ہے کیا؟ آپ تو صرف اس کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو تو جو لکھ کے دیا جاتا ہے جناب آپ اسی کے اوپر عمل کریں گے۔ تو پلیز اس قوم کو سچ بتائیں اگر آپ بتا سکتے ہیں، ورنہ چڑھا دیں۔ ایک کو آپ نے پہلے پھانسی چڑھایا ہے تو اس کو بھی کوئی لمبی قید دے دیں، اس کو بھی پھانسی چڑھا دیں، کیونکہ جو بھی اس راستے، اس تاریک راہ کے اوپر چلے گا اس کا انجام یقیناً یہی ہوگا۔ بہرحال اس سے امیدیں نہیں مرنے والی۔ اس قوم کی جو نوجوان ہیں، اس قوم کے جو لوگ ہیں، ان کی امیدیں ابھی بہت بڑی ہیں اور بہت بڑھیا امیدیں رکھ لیے بیٹھے ہیں۔ آپ ان کی امیدوں کو نہیں مار سکتے، بے شک اس کو 14 سال کی سزا دے دیں یا اس کی ضمانت سنا دیں۔ جناب میں آتا ہوں دوسری طرف، تھوڑی سی بات دور نکل گئی تو جناب ابھی عمران خان صاحب کو جو ضمانت ہے، بلکہ ضمانت نہیں بلکہ کہیں کہ ابھی تاریخ آگے بڑھانے کے لیے ایک تاریخ دے دی گئی ہے 24 اکتوبر، اور ان کی اہلیہ محترمہ جناب بشرا بی بی صاحب کو 31 اکتوبر تک جیل سے، یعنی کہ جیل کی سلاخوں سے باہر رکھنے کا پروگرام ہے۔ تو بس آہستہ آہستہ یہ اس طرف لیے جا رہے ہیں کہ جس طرف یہ ہو کہ آخر وہ کیا کہتے ہیں، تاریخ کے اوپر تاریخ، اور انجام یہ ہوگا کہ خان صاحب کو ایک دن آپ سنیں گے کہ انہوں نے ایک لمبی جیل کے اوپر ڈال دیا ہے۔ لیکن یاد رکھیں، آپ جو مرضی کر لیں، آپ اس بگوڑے کو جس کو آپ زبردستی ہمارا ملک کا وزیر اعظم بنانا چاہ رہے ہیں، بے شک ان کو بٹھا تو آپ دیں گے، لیکن یقین کریں یہ قوم ان کو ماننے والی نہیں ہے، کیونکہ قوم اب جا چکی ہے، قوم کا شعور بلند ہو چکا ہے، اور قوم اب رول آف لا کے لڑنے کے لیے بھی تیار بیٹھی ہے۔ لیکن خدا نہ خواستہ اس میں فساد کا عنصر یقیناً نہیں ہے، اس میں صرف یہ ہے کہ اپنا رائٹ لینے کے لیے آپ کو رونگ کرنا پڑے گا، کہنا پڑے گا، کیونکہ جیتے جاگتے تو آپ کسی غلط کو صحیح نہیں کہہ سکتے، بے شک آپ گھر میں ہوں، گھر سے باہر ہوں، یا آپ پاکستان کی سیاست کی بات کر رہے ہوں۔ جناب علی، جیل سے نکالنے، بہت سے لوگ عمران خان صاحب کو جیل سے نکالنے کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور اصل میں جو انٹرنیشنل، آپ کو پتہ ہے کہ فلسطین میں جو اسرائیل کا حملہ ہوا ہے اور اس کے بعد سے بہت سی دھند چھا گئی ہے، ہیومن رائٹس والے تو بیچارے بالکل ہی خاموش ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ خان صاحب کے ساتھ جو کھڑے بھی تھے لوگ، وہ بھی آہستہ آہستہ کر کے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ تو ہوگا کچھ نہیں، اس ملک میں آپ نے بھٹو کو مار کے دیکھ لیا، بھٹو آج بھی زندہ ہے، اور اب کس شکل میں زندہ ہے وہ تو اور بات ہے، لیکن لوگوں کے ضمیر میں آج بھی زندہ ہے، کیونکہ
ان جو لیڈر ہوتے ہیں وہ ان کا نعرہ ہوتا ہے فزیکلی وہ زندہ نہ بھی رہیں، کیا گاندھی مر گیا ہے، کیا قائد اعظم محمد علی جناح صاحب مر گئے ہیں؟ نہیں، وہ بلکہ اب دیکھ لیں علامہ اقبال صاحب آج بھی زندہ ہیں. تو اسی طرح جناب یہ سلسلہ چلتا رہنا ہے. تو آپ جناب میرے اس بلاگ کو، میرے اس چینل کو پلیز سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ کو میری یہ انفارمیشن، میری یہ رپورٹنگ، یہ جو میری بات ہوتی ہے آپ کے ساتھ، آپ کو پسند ہے تو پلیز اسے شیئر کیجئے اور کمنٹس کیجئے. ویلکم یو آل. پلیز رانا ناصر کو اجازت دیجیے. میرا چینل کا نام ہے رانا ناصر خان میڈیا. پلیز تھینک یو ویری مچ.